آرگومنٹ ہے سر. اچھا آئندہ میں خیال رکھے سر تیرے یار, میں سمجھے تو میرے ساتھی ہیں تو میرے مخالف ہے یار. نہ میں تو ادھر ہاف ہوں سر, بیٹر ہاف نہیں آتا, ادھر ہاف ایٹیچیوڈ وائز. سر میں کو یہ ہے کہ اگر پی ایم نواز آج یہ ایکسیپٹ کریں دی ہے کہ ہزارہ کو صوبہ بناؤ, این ڈبلیو ایف پی کو, یا سوری یار اولڈ ہیبٹس ڈائی ہارڈ, اگر پختونخوا کو دو حصے تقسیم کرن دا اج آدھی ہے پی ایم ایل نواز, ہاں آکھے نا تا حضور تو پنجاب کو تقسیم کرنا پوسی, تو وہ سرے کی صوبے سپورٹ کرنی پوسی کرنا, او اے نہ کرے سنے, او تے انہاں دی نام وی کیتی تھی, او اتھا کافی سارے لوگ شروع تھا کرن, اے نہ کرے سنے, ہاں نہ کرے, اے محض پنجاب دے وچ او کو ڈویژن کو روکن واسطے اے ہزاراں دی قربانی دے سن, جے میں ہزاراں دے لوکاں کو انہاں نے وچے تھرڈ ٹائم پرائم منسٹر بنن واسطے. نواز کول کوئی بھائی کمپلنگ ریزن کو نہ ہو, یقین کرو اے انہ ترمیما تے نہ سودا کریا نواز شریف, او کو اندرا کوئی فرق نہیں پوندا کہ اے پاور دین جے رہا, اے وقتی طور تے گلانی صاحب کو الاں, او کو ڈائریکٹ فائدہ اندرا نہیں پیا تھینا, ایڈ نہیں تے 3 سال ویٹ کرنے انہاں نے. اے دیکھو بھائی صاحب, ہزاراں دے 4 مہینے نا جی, ہیں انہاں رولا پاتے ڈھیسا رہن 4 تو زیادہ نہیں, کیوں ایک عمر ایوب بھائی, ایک عمر ایوب بھائی نے نہیں نا نا اونلے ہائی, ہاں اونلے, اچھا تے ایک اپنا ڈپٹی سپیکر صاحب بھائی, ہاں ہیں سردار یعقوب, یعقوب ایک یوسف شاہ جہاں, ایک یوسف شاہ جہاں وہ منسیرے دا ہے, امیر مقام کتھوں دے, اے او تو سواد او شانگلا دا ہے نا, او دے خلاف بلیندا کھڑے میں تاں, او تو اتو انہاں نال ملدے نا, تے ایک ہائی سی اپنا جدون صاحب, چار بندے نے, چار بندے دے واسطے انہاں کو اکسی, اچھا بھائی تو چار بندے تے 8 ایم پی اور 9 ایم پی میں ناراض تھے, لیکن ایک چیز دیکھو ایندا ایک بی امپیکٹ دیکھو, ساؤتھ پنجاب واسطے انہاں نے کشے نہیں کرنے, میں نہیں کھاؤ ایک ایندا بی امپیکٹ دیکھو, پی ایم ایل نواز کو پچھلے الیکشن 2008 سیٹاں کتھوں ملین, یا انہاں کو سینٹر پنجاب وچوں ملین, یا ہزاراں دے لوکاں نے ملین, نہ انہاں کو سندھ وچ کو سیٹ ملی ہے, نہ بلوچستان نے سیٹ ملی ہے, اے تے اپنے آپ کو فیڈریشن دی پارٹی کلیم نہیں کر سکتے, اگر ہزاراں انہاں تو نکل ویندے, ذرا میں کو تو بڑی تیزی نال سلپ تھیندا لگدا پے, پنج ایم دے ایک ایم نے جے جے یو آئی ال بنے نا, او وی او سیٹ وی, او سیٹ وی پنج ایم پے, اصل پنج ایم, میں یہ پیادا کہ سر پنج ایم نے بڑا نمبر ہے, اٹس ا ہیوج نمبر, اٹ مینز کہ یو ار ریپرزنٹنگ مور دین 2 ملین پیپل, ایوریج اراؤنڈ 3-4 لاکھ ایک کنسٹیٹنسی دا ووٹ بینک اتنا مائی بندا جا گھٹ وات, مطلب تسا 20 لاکھ دے گھٹ ذرا ووٹ, مگر 15 لاکھ دے قریب بندے کو ریپرزنٹ کریں دے پے, 5-15 تو کم از کم 16-17 لاکھ, میں توارے لیڈر, توارے لیڈر کو پرویز لائی کو داد رہنا چاہنا اوپنلی, اچھا چلو شکر, انہوں نے اچھی پالیٹکس کی تھی, انہوں کو پتا چلے کہ نواز شریف صاحب پھنس گئے, ہزارے دے ایشو تے پکڑے گئے, سر عام پکڑے گئے, چھاپا پائے گئے, پولیس آ گئی, ایف آئی آر داری تھی کہ انہوں کے نال اپلیکیشن دے کے اساں یہ بن ویندے پارٹی بن ویندے, انہوں اپنے ایم این ایس کو کیا کیتا ہے, انہوں نے آ کے پختون خواہ دے خلاف ووٹ پاؤ, تمام نے تمام 20 لوگ جڑے پی ایم ایل نواز دین, ساری پی ایم ایل کیو دین, پرویز لائی سمیت انہوں نے کھڑے تھی کہ وہ خلاف ووٹ, ہوں وہ تو میسج کیا کہ ہزارہ دے لوگوں کو, بھائی تساں تے نواز شریف دی وانج کے ویگن تے چڑھے ودے اوے پچھو بس کو پکڑی ودے اوے, دماد ہی بنا ودے دماد تو رہا ہے, تو رہے اتھو تے مطلب پیارے, تو رہے سارے اتھو دے ہیں, تو کو سپورٹ کون کرے نا پے, تو کو پی ایم ایل کیوں کریں دی پی, الٹرنیٹ جے لیڈرشپ یا ووٹ بینک اتھا سٹرنگتھن تھی سکدے, او یا عمر ایوب اوے تو پی ایم ایل کیوں دیسے, او سٹرنگتھن تھی سکدے, تو پی ایم ایل کیوں تھی سکدی, اگر الیکشن تے بڑا وائٹل ہے, جی جی, اے اپنا شاہ جہاں جڑے ہے اے سارا ہن وی سٹنگ ایم این اے جنرل ترمذی کو ہرا کے آئے, اور جدون صاحب جڑے ہیں وہ پہلے وزیر رہن تھا امان اللہ, وہ پیٹرولیم منسٹر رہے, وہ سارا کچھ, یہ ہن انہاں کو فائدہ ہے, یہ ویلے لیڈ کرے تے کام ساری بھائی گل دسو, ہاں جاوید ہاشمی صاحب ہیں سارے بڑے ریبل, میں باغی ہوں, باغی ہیں, انہاں نے جرویز لے ایک بڑی امپورٹنٹ ترمیم ہے, یہ وہ پی ایم ایل نواز, انہوں نے تو خواجہ سعد رفیق آنریبل لوگ, مطلب عزت کرنی چاہیے, خواجہ سعد رفیق دی عزت کرنی چاہیے, جاوید ہاشمی دی جیلاں بھگتے ہیں, مارا کھا دینے پولیٹیکلی, اسا انہوں کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں, انہوں نے گال صحیح کیتی ہے, گال کشمالا بی بی نے گال, بھائی کشمالا, بھائی میں بھول گیا, ہم ایم سوری, ایم سوری کہ میں بھول گیا, سارے بندے کو بھول گئے, ایم سوری, مطلب کشمالا نے شروع تو انہیں کیتا نا, نہیں کشمالا نے جتنے اچھے, حالانکہ میں ہوں دکھ رہی باقی کمائے, چلو ٹھیک ہے, ایک آتا انہیں صحیح کیتی نا, کشمالا نے جتنے اچھے طریقے نال انہیں وار ہاؤس سے پریزنٹیشن کیتی ہے, دیز وار دا بیسٹ ہے نا, مطلب کشمالا واز ایٹ اور بیسٹ, ہاں بھائی تیاری کر کے آئیے, ہاں محنت کر کے آئیے, ہاں وکیل ہے, وہ پڑھ کے آئیے, تے کھڑے تھے کہ انہیں بڑے خوبصورت طریقے نال آرگومنٹس پٹ کیتے کشمالا تارک, میں بھائی گل کرنا پیا, جاوید ہاشمی صاحب, خواجہ سعد رفیق صاحب,
ان دوہاں نے کھڑے تھی کہ جو کشمالا دا پوائنٹ آف ویو ہے او کو سپورٹ کیتے او سپورٹ کیتے تو سا پارٹی دے وچ ڈکٹیٹرشپ مت لاؤ الیکشن جے تھیمنے انہاں کو تھیمن دیو ہونا چاہیے تساں اوتھا ایک ڈینسٹی نہ بناؤ ایک مغلاں دی اے انہاں دی ایک پیڑھی تے روجی پیڑھی تے میرا پوتا تے میرا بھتریجا تے میں سارے لیکن میرا ایک پوائنٹ آف ویو بھی ہے جاوید ہاشمی صاحب ای چیز تے کھڑے تھن لیکن ساؤتھ دے جڑے ویلے گال آندی ہے اتھا تے نواز شریف کو ڈیفائی کر دیتا ہے کہ نواز شریف کو اپنی لیڈرشپ چینج کرتے رہنا چاہیے نہیں یہ تھوڑا یہ ہے نا کہ حالی ساؤتھ پنجاب والا جڑا مسئلہ ہے نا یہ چونکہ بے لوگوں نے یک مشت ہو کے کام کرنے دی یہ لکھی تھی یہ بڑا اصولی موقف ہے کہ پارٹی دے وچ ایک جمہوری پارٹیاں دے وچ ایک الیکشن تو ہے کہ یار بڑا ضروری ہے نا اتنے تا حیات وزیر اپنا بنے رہ گئے چیئر پرسن یہ تو وہ یہ تو گال غلط ہے نا کہ جمہوریت کی گال کرو اور اپنے اتنے جمہوریت لاگو نہ ہوئے ملک کے اتنے جمہوریت لاگو ہوئے تو پارٹی دے نہ ہوئے لہٰذا اندر تھوڑا جا انہوں نے سٹان سے میرا خیال ہے ان کی بڑا اچھا کیا دوسری گل یہ کہ یہ جی شہر ترمیم کر گیا نا یہ تو بل ملٹری ڈکٹیٹر کر کے گیا بل انہیں ملٹری ڈکٹیٹر کی یہ شہ انہوں نے اپنا ڈلیٹ کی تھی ادھر تو ایک وقفے تو بعد آنے سے ادھر تو گال کریں دے ہیں کہ ملٹری ڈکٹیٹر دے بکول خان صاحب دے ترمیم ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز ان جرا ایک کانسٹیٹیوشن دا حصہ بنایا گیا ہے کہ تمام پارٹیز ان اپنے اندر الیکشن کروے سن اپنا صدر چن سن سیکرٹری جنرل چن سن آفس بیئر چن سن تھرو اے پبلک ووٹنگ ایک ڈیموکریٹک کلچر ہو سی او کو تو ڈیلیٹ کر دیتا گیا لیکن جڑے فائدے تھے انہاں کو جڑے فائدے والی امینڈمنٹس ہیں جڑے ڈکٹیٹر دے ہیں انہوں کو اللہ کے فضل نال نواز شریف صاحب یا انہوں کی پارٹی کہیں نے نہیں چھیڑیا وہ موجود ہیں ایک بریک تو بعد واپس آنے ہیں ذرا ان تو ڈسکس کریں وہ کہڑے فائدے والا یہ ترمیم ہے جڑا جنہ مشرف کا کیتے ہیں لیکن انہوں کو اندر جو آئین چو نہیں ہٹایا گیا کیونکہ وہ انہوں کو پولیٹیکلی سوٹ کریں ایک بریک تو بعد آ کے گفتگو کریں